الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين سبحان الله وأولياء ملته وعلماء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر الإشراك بالله تعالى وعقوق الوالدين وقدر النفس ويمين الغموس اللهم صل على محمد صل على آل محمد صل على جمال محمد صل على كمال محمد وصل على قال محمد وصل على حال محمد وصل على نفس محمد صل على روح محمد وصل على جسد محمد وصل على مولد محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحبه يا سيدي يا شفيع المذنبين بندائي پروردگار امت احمد نبی دوست دار چار یاران تابع اولاد علی مذهب حنفیہ دار ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ حربلی یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے مسلمان کو نئے سرے سے مسلمان کر دے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خواب ہوئے تارک قرآن ہو کر مولا صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم اللہ رب العالمین جل جلالہ وعم نبالہ وعطم برہانہ وحدہ لا شریک حمد و ثنا امام الانبیاء سید الانبیاء خطیب الانبیاء شافع روز جزا حبیب خدا احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام برادران اسلام عزت باب دختران اسلام آج کی گفتگو کا عنوان ہے قسم اٹھانے کے شرعی احکام یہ جو روزمرہ یا کسی بات کو مضبوط کرنے کے لیے قسم اٹھاتے ہیں شریعت اسلامیہ میں اس کی گنجائش کیا ہے اور شریعت کے احکامات کیا ہیں میں نے آپ کے سامنے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ان کے چین سے میں نے حدیث پاک کچھ کلمات تلاوت کیے ہیں کہ جو کبیرہ گناہ ہے ان میں سے ایک ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا نمبر دو ماں باپ کی نافرمانی کرنا نمبر تین نہ کسی کو قتل کرنا اور نمبر چار یمین غموس جھوٹی قسم کھانا
یہ لفظ یمین جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے قسم، عربی میں قسم کے لیے بولا جاتا ہے، اور اہل عرب اپنے رائٹ ہینڈ کو یمین کہتے ہیں، اور جب بھی کوئی بات کرتے بات کو پکا کرتے اس طرح اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کر دوسرے ہاتھ میں رکھتے، یہ گویا وہ قسم کر رہے ہیں اور یمین کر رہے ہیں. لیکن آئیے قسم کی کچھ اقسام ہیں، وہ گزار کرتا ہوں. ایک ہے یمین رموز، نمبر دو یمین لمف، نمبر تین یمین منعقدہ. یمین رموز جھوٹی قسم کھانا، اور یہ کبیرہ گناہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے، اگر یہ غلطی ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے. حضور علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت والے دن تین طرح کے لوگ اس طرح کے ہوں گے کہ رب العالمین ان کی طرف نہ نظر کرم فرمائے گا اور نہ رب العالمین ان سے کلام کرے گا، اور پروردگار عالم جل جلالہ کو دردناک قسم کا عذاب دے گا. دردناک عذاب، نہ اللہ پاک کی نظر کرم اور نہ ہی رب العالمین ان سے کلام کرے گا، گفتگو کرے گا. سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کون سے تین لوگ ہیں. نمبر ایک فرمایا کہ جو تکبر سے اپنا تہنگ لٹکاتا ہے، یہ ٹکرے ننگے نہیں رکھتا. ایک حدیث میں تکبر کے الفاظ بھی ہیں اور ایک میں تکبر کے بغیر بھی الفاظ ہیں، اور ہم کرتے یہ ہے کہ یہاں تھوڑی سی گنجائش ملتی ہے اس پر مبالغہ اور زیادہ اس پر ہم لاپرواہی کا اسے شامل کر لیتے ہیں. سچی بات یہی ہے ہم ٹخنے ننگے رکھیں تو ہمارا نفس جو دل ہے اس کو لائق نہیں کرتا کہ کوئی کہے گا تیرے پاس اتنا کپڑا نہیں تھا تو میں تمہیں کپڑا دیتا ہوں، کوئی کہے گا تیرا قیدا بدل گیا ہے. نہیں، جب بھی ہم شلوار سلوائیں یا ہم پینٹ لے لیں تو ہمیں چاہیے کہ اس طرح پہلے ہم ٹخنے ننگے رہیں. اور اس بیماری میں علماء بھی مبتلا ہے جو حلال بھی مبتلا ہے، بس دعا ہی کریں کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. نمبر دو، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ لوگ جو جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، جب قیامت کا دن ہوگا اللہ باپ کو کی طرف نہ کلام کرے گا نہ دیکھے گا اور دردناک عذاب دے گا. نمبر تین، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا احسان کر کے احسان سے بلانے والا، جب کسی پر کوئی احسان کر دے تو اللہ پاک کی رضا بھی اس کو دفن کرتا. کیوں کہ اللہ پاک جانتا ہے کس بندے نے اس کی رضا کے لیے کون سا عمل کیا ہے. اگر ہم اس کو جتلائیں گے اس کا مطلب ہے کہ نیکی کی نیکی کو ضائع کر دیا. یہ تین طرح کے لوگ ہیں، قیام والے دن دن کا اشر اچھا نہیں ہوگا. اور قسم کی دوسری قسم ہے لغو. لغو کا معنی ہوتا ہے فضول، اور بعض لوگوں کے دل میں یا دماغ میں وہ ارادہ نہیں قسم کھانے کا ہے، ان کی زبان بھی لغو چڑھ گیا ہے، قسم خداری قسم خداری ویسے بھی کیا اور زبان سے دہراتے رہے، لیکن اس قسم پر اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے مواخذہ پکڑ نہیں ہوگی. انشاءاللہ میں ترجمہ سنا دوں پھر بعد میں.
اور اس طرح قسم کی جو تیسری قسم ہے وہ یہ ہے آنے والے وقت میں قسم کو نافذ کرنا ہے, قسم اٹھا بھی کہے کہ میں ایسا کروں گا اور جب وہ کام ہو جائے اس وقت قسم کو مکمل کر دے پورا کر دے, یہ ہے یقین منعقدہ کہ فیوچر میں آنے والے وقت میں اس نے قسم کو نکال دیا, قسم کو پورا کر دیا. اور قسم جو ہے اس کا کفارہ جو جھوٹی قسم ہے, یہ پہلے سماعت کرنے پہ آگے چلتے ہیں. یہ میرے ہاتھ میں اللہ رب العالمین کا پاک کلام ہے اور ساتواں پارہ ہے. خداوند قدوس ارشاد فرماتا ہے لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, اللہ پاک تمہارا مواخذہ تمہاری پکڑ نہیں فرمائے گا تمہاری فضول قسم سے. وہ جو میں نے زمین لغو جو قسم بیان کی ہے کہ بعض لوگوں کا ارادہ نہیں ہوتا ویسے تمہار پہ چڑھ جاتا ہے, ولاکی یؤاخذکم بما عقدتم الایمان, ہاں وہ پکڑ تمہاری کرے گا, گرفت کرے گا, مواخذہ کرے گا اور قسم کا جو تمہارے دل کے ساتھ ہوئی ہے تمہارے ارادے کے ساتھ ہوئی. اب ان کا کفارہ کیا ہے؟ فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشْرَةِ مَسَاكِينَ, نمبر ایک دس مسکینوں کو کھانا کھلانا, من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم, کہ جو تم اپنے گھر والوں کو درمیانہ سے کھانا کھلاتے ہیں, یعنی یہ اپنے دین ایمان کے ساتھ کہ نہ تو یہ ہو کہ مسکین یہ مطالبہ کرے کہ ہمارا کھانا جو ہے یہ وی آئی پی سے کھانا چاہیے, اور نہ یہ ہو کہ تھوڑی سی سبزی میں یا گوشت میں دو جگ پانی ڈال کر دس مسکینوں کو پورا کر دیا جائے. یہ بھی نہیں, اللہ رب العالمین کے پاک کلام نے وضاحت فرما دی, فرمایا میں اوسط ہی ماں تو تیمور اہلی کو, جو تم اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہو درمیانہ کھانا, نہ ہائی قسم کا نہ لو قسم کا, نمبر دو وہ کس بات ہوں, یا دس مسکینوں کو کپڑے دینا کپڑے پہنانا, او تحریر و رقبہ, یا غلام آزاد کرنا. اگر کوئی یہ تین کام نہ کر سکے تو پھر کیا کرے؟ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام, جو یہ طاقت نہ رکھے نہ کر سکے وہ تین دن کے روزے رکھے, تین دن کے روزے رکھے اس قسم کا کفارہ ادا ہو جائے گا. واحفظوا ایمانکم, اپنی اپنی قسم کی حفاظت کیا. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ جب تم قسم کھا لو تو اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو, اور بعض وہ قسم ایسی کھاتے ہیں, ایک الگ چیز ہے, مثلا کہا کہ اگر میں صحت کھانا میرے اوپر رام ہے یا دودھ پینا میرے اوپر رام ہے, یہ کوئی قسم نہیں, جس کو اللہ پاک حلال کرے اسے کوئی رام نہیں کر سکتا, کیونکہ رام اور لال کا اختیار اللہ پاک کو ہے یا اللہ پاک یہ تاس ہی اللہ کے حبیب کو ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ حلال چیزوں کو آرام کر دیتے ہیں, مثلا جیسے دیکھا گیا کہ مسلمانوں کے اندر ایسے توقعات ہیں فاتحہ کو یا قدر شریف کو کہہ دیں دعا مانگی تو شہر آرام ہو جاتی ہے, استغفر اللہ العظیم, جسی اللہ پاک کا لال کرے کسی عالم کے پاس کیا اختیار ہے اس کو آرام کرنا.